आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। ये खबर सीरियस है, बहुत सीरियस। नेतन्याहू की उंगलियों पर नाच रहा है अमेरिका का प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और ईरान के खिलाफ जंग छेड़ने की असली वजह एप्स्टीन फाइल के काले कारनामों पर पर्दा डालना है। ये दावा अमेरिका से आया है और दावा करने वाली वो शख्स अगर पिछला इलेक्शन जीत जाती तो आज डोनाल्ड ट्रंप की जगह वो अमेरिका की प्रेसिडेंट होती। दोस्तों, अमेरिका की सियासत में इस वक्त एक ज़बरदस्त तूफान आ गया है क्योंकि कमला हैरिस ने प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के बीच चल रहे उस खतरनाक खेल का पर्दाफाश कर दिया है जिसने दुनिया को अजीम जंग की कगार पर लाकर खड़ा किया है। अभी तक तो ये एप्स्टीन फाइल वगैरह वाली सारी बातें एलिगेशंस थी और बाहर से लगते थे एलिगेशंस, लेकिन अब अमेरिका से आवाज़ उठी है। 19 अप्रैल को द जेरूसलम पोस्ट में आई खबर के मुताबिक मिशिगन के डेट्रॉइट में एक प्रोग्राम के दौरान बात करते हुए अमेरिका की एक्स वाइस प्रेसिडेंट रह चुकी, अमेरिका की पूर्व उपराष्ट्रपति रह चुकी कमला हैरिस ने एक सनसनीखेज दावा किया कि बेंजामिन नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप को अपनी उंगलियों पर नचाकर उसे ईरान के साथ जंग में झोंक दिया। इस पूरी कारस्तानी का मास्टरमाइंड नेतन्याहू। हैरिस ने साफ लफ्जों में कहा कि ये एक ऐसी जंग है जिसे अमेरिका के लोग कभी नहीं चाहते थे और ट्रंप इसमें कामयाब नहीं होगा। कमला हैरिस ने ट्रंप पर हमला बोलते हुए कहा कि ट्रंप ने ऑपरेशन एपिक फ्यूरी का ड्रामा सिर्फ इसलिए रचा ताकि वो एप्स्टीन फाइल से लोगों का ध्यान भटका सकें। और एप्स्टीन फाइल्स में क्या था? सारे हाई प्रोफाइल लोग, बड़े बड़े खरबोपति आदमी और छोटी छोटी बच्चियां। वो कहानी आप जानते हैं। सिर्फ यही नहीं दोस्तों, आगे हैरिस के और भी भारी दावे तो सुन लीजिए जो ट्रंप की पोल पट्टी खोल रहे हैं। कमला हैरिस ने ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को अमेरिकी तारीख की सबसे करप्ट और सबसे नाकारा सरकार बताया। हैरिस का इल्ज़ाम है कि ट्रंप सिर्फ खुद को ताकतवर दिखाने के लिए अमेरिकी मिलिट्री का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं और जिसे चाहे निशाना बना रहे हैं। इतना ही नहीं, कमला हैरिस ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप वर्ल्ड वॉर 2 के बाद पहले ऐसे सदर हैं जिन्होंने अमेरिका के पुराने दोस्तों और अलायंस को बीच मझधार में छोड़ दिया है। कमला हैरिस ने इल्ज़ाम लगाया कि डोनाल्ड ट्रंप इंटरनेशनल कवानीन, इंटरनेशनल रूल्स और दूसरे मुल्कों की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की ज़रा भी परवाह नहीं करते, जिसकी वजह से आज दुनिया की नज़रों में अमेरिका एक गैर भरोसेमंद मुल्क बन चुका है। आज़ाद बोल इंडिया के दोस्तों, कमला हैरिस के इस बयान ने यह साफ कर दिया है कि अमेरिका के अंदर भी अब ईरान पर ट्रंप की पॉलिसी और नेतन्याहू के साथ उनकी साठगांठ के खिलाफ बगावत शुरू हो गई है। बहुत सी बातें हैं जो बाद में निकल कर सामने आएंगी। ईरान के खिलाफ जंग शुरू करना एक बड़ी साजिश थी और ट्रंप एक माफिया बॉस की तरह काम कर रहे हैं। कमला हैरिस के इस बड़े खुलासे को अब 19 अप्रैल को इसराइल के मशहूर अखबार मारीफ की नज़र से भी समझ लीजिए, क्योंकि इसमें पिछली एक दो जानकारी के साथ कुछ एडिशनल बातें भी कही गई हैं कमला हैरिस की तरफ से। इसराइली मीडिया को पढ़ना इस मामले में बेहद ज़रूरी है। जो बाइडेन की हुकूमत में अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट रहीं कमला हैरिस की खामोशी आखिरकार टूट गई है और उन्होंने सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ एक ऐसा मोर्चा खोल दिया है जिसने अमेरिका से लेकर इसराइल तक हंगामा मचा दिया है। हैरिस ने ट्रंप को करप्ट, भ्रष्ट, बेरहम और नाकाम बताते हुए सीधा इल्ज़ाम लगाया है कि नेतन्याहू ने ट्रंप को अपनी उंगलियों पर नचाकर ईरान की जंग में उन्हें धकेल दिया। मिशिगन में दिए अपने एक सख्त बयान में कमला हैरिस ने साफ साफ लफ्ज़ों में कहा कि डोनाल्ड ट्रंप को यह भी नहीं पता कि असली ताकत यानी रियल पावर क्या होती है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि ट्रंप 24 घंटे किसी माफिया बॉस की तरह बिहेव कर रहे हैं, बर्ताव करने की कोशिश करते हैं ताकि अपनी कमजोरियों को छुपा सकें। कमला हैरिस ने वार्निंग दी है कि ट्रंप की इस बचकानी और जिद वाली सियासत की वजह से इंटरनेशनल लेवल पर जो जगह खाली हो रही है उसे चाइना जैसे मुल्क भरने के लिए तैयार बैठे हैं, उस वैक्यूम को। हैरिस ने दावा किया कि ईरान के साथ इस जंग को छेड़ना महज एक साजिश थी ताकि एप्स्टीन स्कैंडल से दुनिया का ध्यान भटकाया जा सके। दुनिया भूल चुकी है एप्स्टीन को। उन्होंने कहा कि इस पागलपन की वजह से न सिर्फ बेकसूर आम लोग मारे जा रहे हैं बल्कि अमेरिकी फ़ौजियों की जान भी खतरे में डाल दी गई है। दिलचस्प बात यह है कि ईरान भी शुरू से यही कहता आ रहा है कि अमेरिका ने सिर्फ इसराइल के दबाव में आकर ये जंग शुरू की है। हालांकि ट्रंप इस बात को सिरे से नकारते रहे, लेकिन कमला हैरिस ने पोल पट्टी खोल दी। कमला हैरिस के इन संगीन इल्ज़ामों ने ट्रंप हुकूमत को बुरी तरीके से घेर लिया है। हैरिस ने साफ कर दिया है कि ट्रंप की ये हुकूमत अमरीकी तारीख की सबसे ज़्यादा करप्ट और नाकाम सरकार साबित हुई।
جو صرف اپنے فائدے کے لیے دنیا کو تباہ کرنے پر تلی ہے۔ ہمیشہ جس میڈیا کو یا جس ملک کو آپ پسند آپ نہیں کرتے، اس کی خبر کو ضرور پڑھا کیجئے، کیونکہ اس سے پتہ چلے گا کہ وہ ان الزامات کو یا اس نئے ڈیولپمنٹ کو لے کیسے رہا ہے۔ یہ نیتن یاہو کے لیے مشکل ہے۔ ایپسٹین فائل کا آنا پھر اسے دبانا، یہ بھی ایک ہی جگہ کی سازش ہے۔ بڑھتے ہیں آگے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر ایک تازہ پوسٹ کے ذریعے اپنی طاقت دکھانے کی کوشش کی ہے۔ ٹرمپ نے اسرائیل کی جم کر تعریف کی اور اسے امریکہ کا ایک بھروسے مند ساتھی بتایا ہے جو جنگ کے میدان میں جیتنا چاہتا ہے۔ ٹرمپ یہ دکھا رہے ہیں کہ اسرائیل اور امریکہ کافی ہیں، نیٹو پیٹو کی ضرورت نہیں ہے۔ 19 اپریل کو کی گئی اپنی اس پوسٹ میں ڈونلڈ ٹرمپ نے لکھا، چاہے لوگ اسرائیل کو پسند کریں یا نہ کریں، لیکن اسرائیل نے امریکہ کا ایک بہترین ساتھی، ایک گریٹ الائے ہونا ثابت کیا ہے۔ ٹرمپ نے آگے لکھا کہ اسرائیل بہادر، وفادار اور عقل مند ہے اور وہ جانتا ہے کہ جنگ کیسے جیتی جاتی ہے، ابھی بتائیں گے۔ ٹرمپ کا یہ بیان ایسے وقت میں آیا ہے جب مڈل ایسٹ میں تناؤ اپنے عروج پر ہے اور ایران کے ساتھ سیز فائر کے بیچ بھی زبردست کھینچتان چل رہی ہے۔ ٹرمپ نے اپنی اس پوسٹ کے ذریعے ان ملکوں پر بھی نشانہ سادھا، نیٹو طرف، جنہوں نے مشکل وقت میں امریکہ کا ساتھ چھوڑ دیا یا اپنا اصلی رنگ دکھا دیا۔ جی یہی اشارہ ہے اس پوسٹ میں۔ ٹرمپ کا یہ اشارہ صاف طور پر اس الائنس کی طرف تھا جو ایران کے معاملے میں امریکہ کی مرضی کے مطابق نہیں چل رہا۔ ٹرمپ نے صاف کر دیا کہ ان کے لیے اسرائیل کی ملٹری طاقت اور اس کی وفاداری سب سے اوپر ہے، نیٹو پیٹو بعد میں آتے ہیں۔ دوستو، میں ٹرمپ کو کچھ یاد دلانا چاہتا ہوں پرسنلی۔ پہلی بات یہ کہ اسرائیل بہادر نہیں ہے۔ یو این کی کل کی رپورٹ کے حساب سے، 18 اپریل کی رپورٹ کے حساب سے، اسرائیل نے غزہ میں 35,000 سے زیادہ عورتیں اور بچوں کا قتل کیا ہے۔ اس کے علاوہ میل بچوں کی تعداد بھی ہزاروں میں ہے۔ میری سمجھ سے بہادر ملک بچوں اور عورتوں کو نہیں مارتے۔ دوسری بات، ٹرمپ نے کہا کہ اسرائیل جانتا ہے کہ جنگ کیسے جیتی جاتی ہے، تو میں یاد دلا دوں ٹرمپ بابو کہ اسرائیل اپنی ایئر فورس اور ٹینکس کے دم پر پورے 2 سال تک بھی غزہ میں جنگ نہیں جیت پایا اور اسے سمجھوتے کے بعد ہی اپنے ہوسٹیجز واپس مل سکے۔ غزہ میں سیز فائر جاری ہے، یعنی جنگ کا فیصلہ نہیں آیا ہے۔ فیصلہ آتا تو سیز فائر نہیں ہوتا، فیصلہ ہوتا۔ تیسری بات، ٹرمپ نے کہا اسرائیل وفادار ہے۔ ارے یار، جو فلسطینیوں کی زمین پر آ کر بسے اور انہی کی زمین ناجائز طور پر قبضانے لگے تو وہ وفادار کیسے کہلائیں گے؟ یہ معاملہ تو یو این تک میں پینڈنگ ہے اور دنیا کے زیادہ تر ملک اسی لیے اسرائیل کو ایک ملک کے طور پر تسلیم بھی نہیں کرتے، کیونکہ وہ ایک آکیوپیشن ہے، کیونکہ وہ ایک قبضے والا ملک ہے جو زمینیں قبضہ رہا ہے، جو اسرائیل کو گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے، جس نے ویسٹ بینک کے گاؤں شہر قبضہ لیے، جس نے غزہ پٹی کی زمین قبضہ لی، جو لیبنان میں بھی یلو لائن کھینچ چکا ہے، جو سیریا میں بھی گھس چکا ہے اور بارڈر کے علاقوں کو بفر زون کو چیر کر آگے بڑھ گیا ہے۔ فلسطین کی زمین کی بات کریں، یہ وفاداری نہیں ہوتی اس زمین کے لیے جو آپ کو رہنے کی جگہ دے۔ یہ لوگ جو زائنی یہاں آئے تھے، جیوز کی بات نہیں ہو رہی، جیوز ہمیشہ سے یہاں تھے، امن پسند طریقے سے رہ رہے تھے۔ جو زائنی باہر سے آئے تھے وہ یورپ کے لوگ تھے۔ انہیں اس ملک نے، جب ہٹلر نے پیٹا مارا، تب اس ملک نے جگہ دی۔ آپ کے سیٹلرز ہر روز کبھی فلسطینیوں کی مالکوں کی گاڑیوں میں آگ لگا رہے ہیں، ان کے کھیت پھونک رہے ہیں، ان کے جانور جلا دے رہے ہیں۔ یہ وفاداری نہیں ہوتی۔ ڈونلڈ ٹرمپ، اگر آپ اپنے آپ کو سپر پاور مانتے ہیں تو سچ بولنا سیکھیے، بھلے دوست کے بارے میں ہو۔ اور ایک تصویر ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کو دیکھنی چاہیے۔ آئی آن پیلسٹائن نے صبح 7:45 19 اپریل کو یہ تصویر شیئر کی، اور بلکہ اوریجنلی یہ تصویر جو ہے ساؤتھ افریقہ میں ایران کی جو ایمبیسی ہے اس نے شیئر کی۔ اس تصویر کو دیکھیے، پورے میں میڈل ہی میڈل میڈل ہی میڈل میڈل ہی میڈل دکھ رہے ہیں۔ کیا ہے؟ کیا لکھا ہے ایران کی ایمبیسی نے؟ If Netanyahu were to be awarded medals for child killing and genocide، اگر نیتن کو بچوں کو مارنے اور ان کا جینوسائیڈ کرنے کے لیے میڈل دیے جاتے تو نیتن کچھ ایسا نظر آتا۔ حالانکہ ایران اس کا دشمن ہے، لیکن فلسطینی بھی اسے مان رہا ہے۔ وہ لکھتے ہیں نا، وہ اسے شیئر کرتے ہیں نا۔ دنیا بھر میں نیتن کے جو کیے گئے کرم ہیں غزہ میں، اس کو لے کر سب لوگ ناراض ہیں۔ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں کیس وارنٹ، وار کرمنل کے طور پر بھاگا ہوا ہے، کئی ملکوں میں جا نہیں سکتا۔ انہوں نے کہا ہم گرفتار کر لیں گے۔
اور ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں وفادار، بہادر۔ اسی بہادری کی وجہ سے پتہ ہے کیا ہوا ہے؟ ایک اور ریزروسٹ مارا گیا۔ 9 wounded by explosive in southern Lebanon amid ٹروس ہے، سیز فائر ہے، باوجود اس کے ایک اور یہ ریزروسٹ مارا گیا اسرائیلی فوج کا، اور اس کا نام جہاں تک ہے اشدود سے تھا، یہ اس کا سارجنٹ فرسٹ کلاس لیڈور پورات نام تھا، 31 سال کا تھا۔ 9 اور فوجی زخمی ہوئے ہیں۔ اور غزہ میں کیا ہو رہا ہے؟ یونیسیف کے ڈرائیورز کو IDF نے مار دیا۔ یہ بہادری نہیں ہوتی؟ یونیسیف یونائٹڈ نیشن کا جو ونگ ہے، برانچ ہے، وہ مذمت کر رہی ہے اسرائیلی فوج کی کہ واٹر ٹرک ڈرائیورز، جو پانی لے جانے والے ٹرک ڈرائیور ہیں، جو پانی کے ٹرک لے جاتے ہیں، انہیں مار دیا، 2 واٹر ٹرک ڈرائیورز کو، تاکہ لوگ پیاسے رہیں۔ یہ بہادری نہیں ہے ڈونلڈ ٹرمپ، وفاداری نہیں ہے۔ مجھے معلوم ہے آپ تک میری بات نہیں پہنچے گی، پہنچ گئی تو چینل بند ہونے کی باتیں آ جاتی ہیں، بہت سے لوگوں کے بند ہو رہے ہیں، لیکن سچ کہنے سے کیسے رک جائیں؟ جو دکھ رہا ہے، جو سمجھ آ رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔